أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. اور اللہ ہی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں، سو ان ناموں سے اس کو پکارا کرو، اور ایسے لوگوں سے تعلق بھی نہ رکھو جو اس کے ناموں میں کجی اختیار کرتے ہیں، ان کو ان کے کیے کی ضرور سزا ملے گی. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ 99 اسما من احصاها دخل الجنہ رواہ البخاری. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے 99 نام ہیں، جو شخص ان کو یاد رکھے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. اسی حدیث کے دوسرے الفاظ میں یہ ہے، جو شخص ان کو حفظ کر لے گا اور برابر پڑھتا رہے گا وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا. وہ نام، ان کے معنی اور ان کی فضیلت کچھ اس طرح سے ہے. يا الله. اللہ کا نام، جو شخص روزانہ 1000 مرتبہ یا اللہ پڑھے گا انشاءاللہ اس کے دل سے تمام شکوک و شبہات دور ہو جائیں گے اور عزم و یقین کی قوت نصیب ہوگی. جو لا علاج مریض بکثرت یا اللہ کا ورد رکھے اور اس کے بعد شفا کی دعا مانگے اس کو شفائے کامل نصیب ہوگی. یا رحمان. اے بے حد رحم کرنے والے، جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحمان پڑھے گا اس کے دل سے انشاءاللہ ہر قسم کی سختی اور غفلت دور ہو جائے گی. یا رحیم. اے بڑے مہربان، جو شخص روزانہ ہر نماز کے بعد 100 مرتبہ یا رحیم پڑھے گا تمام دنیاوی آفتوں سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا اور تمام مخلوق اس پر مہربان ہو جائے گی. یا ملک. اے حقیقی بادشاہ، جو شخص روزانہ صبح کی نماز کے بعد یا مالک کو کثرت سے پڑھا کرے گا اللہ تعالیٰ اسے غنی فرما دیں گے. يا قدوس. اے برائیوں سے پاک ذات، جو شخص روزانہ زوال کے بعد یا قدوسوں کو کثرت سے پڑھے گا انشاءاللہ اس کا دل روحانی امراض سے پاک ہو جائے گا. يا سلام. اے بے عیب ذات، جو شخص کثرت سے یا سلامو پڑھتا رہے گا انشاءاللہ تمام آفتوں سے محفوظ رہے گا. جو شخص